अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, मेरा नाम अहमद जुनैद सालिक है। मैं एक लाइसेंस्ड कैनेडियन इमिग्रेशन कंसल्टेंट हूँ। मैं टोरंटो से ऑपरेट कर रहा हूँ। मुझे इस प्रोफेशन में कनाडा में 9 साल हो गए हैं। मैं प्रैक्टिस कर रहा हूँ कनाडा में। और स्पाउसल स्पॉन्सरशिप जो आज का मेरा वीलॉग का टॉपिक है, ये मेरा आइडियल एरिया ऑफ प्रैक्टिस है, जिसमें मैंने बड़े कॉम्प्लिकेटेड केसेस अल्हम्दुलिल्लाह सक्सेसफुली किए हैं। और इवन कुछ केसेस मुझे लेटरली आए अपील के में हमने जाके उनको विन किया है। उसमें अल्टरनेट डिस्प्यूट रेजोल्यूशन होता है, उसमें हमने विन किए हैं। फुल अपील में हमने हियरिंग में हमने विन किए हैं। तो मेरा इस एरिया में काफ़ी वसी और एक्सटेंसिव एक्सपीरियंस है। आज मैं आपको स्पाउसल स्पॉन्सरशिप के हवाले से कुछ बताना चाहता हूँ कि कैनेडियन कैसे अपने स्पाउस या कॉमन लॉ या कॉन्जुगल पार्टनर्स को परमानेंट रेजिडेंस के लिए स्पॉन्सर कर सकते हैं। पहली चीज़ इसमें है स्पॉन्सर, दूसरी चीज़ है स्पॉन्सर्ड पर्सन। तो स्पॉन्सर कौन हो सकता है? स्पॉन्सर एक कैनेडियन सिटीज़न या कैनेडियन परमानेंट रेजिडेंट होगा, जो कि अपने स्पाउस को, जिसके साथ शादी हुई है, बाकायदा निकाह हुआ है और या मैरिज सर्टिफिकेट है, स्पाउस की कैटेगरी में आएंगे, या कॉमन लॉ पार्टनर्स जो कि कनाडा में या इंटरनेशनली चंद मुल्कों में एप्लीकेबल होते हैं, या कॉन्जुगल पार्टनर्स होते हैं। ये 3 कैटेगरीज हैं। मैं दूसरी 2 कैटेगरीज नंबर 2 और नंबर 3 की डिटेल्स में भी नहीं जानना चाह रहा। मैं सिर्फ स्पाउसेस की कैटेगरी में जानना चाह रहा हूँ। अगर ये प्रोसेस सबका एक है, लेकिन एलिजिबिलिटी और डेफिनेशन ऑफ कॉन्जुगल पार्टनर्स एंड कॉमन लॉ पार्टनर्स थोड़ी सी डिफरेंट होती है। अगर जब मेरा एक्सपीरियंस है उन कैटेगरीज में भी, लेकिन वो ज़्यादा प्रैक्टिकेबल नहीं होती हैं। यहाँ पे अगर इनसाइड कनाडा होती हैं, अगर आपका केस है आप मुझसे डिस्कस कर सकते हैं और डेफिनेटली मैं आपको उसमें असिस्ट कर सकता हूँ। लेकिन हमारा आज का जो मेन फोकस रहेगा वो कॉमन लॉ स्पाउसेस की स्पॉन्सरशिप के बारे में रहेगा। तो पहली चीज़ है स्पॉन्सर, जो कि या तो कैनेडियन सिटीजन हो या परमानेंट रेजिडेंट हो, और उसकी एज 18 ईयर्स होनी चाहिए एट द टाइम ऑफ स्पॉन्सरशिप। ये मस्ट है। अगरचे कैनेडियन प्रोविंसेस में एज ऑफ मेजॉरिटी चंद प्रोविंसेस में 18 है, कुछ में 19 है, लेकिन फेडरल कवानीन के मुताबिक शादी की एज 18 ईयर्स है या स्पॉन्सरशिप एज 18 ईयर्स है। 18 ईयर्स से कम कोई भी कैनेडियन स्पॉन्सरशिप नहीं कर सकता। शादी कर सकता है बट स्पॉन्सर नहीं कर सकता। तो ये एक क्राइटेरिया है स्पॉन्सर के लिए। सेकंड क्राइटेरिया है सिटीजन की और परमानेंट रेजिडेंस में थोड़ा सा डिफरेंस होता है कि वो जब स्पॉन्सर करते हैं वो कहाँ पे मौजूद हैं। अगर तो कैनेडियन सिटीजन है, वो कहीं से भी अपने स्पाउस को स्पॉन्सर कर सकता है, भले वो कनाडा में हो या आउटसाइड कनाडा रह रहा हो, और चाहे जितने अरसे से रह रहा हो, उससे कुछ ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता। उसमें एक्सप्लेनेशन देनी होती है कि स्पॉन्सरशिप के बाद ये कनाडा मूव करने का प्लान इनका है। तो एक तो ये आपका स्पॉन्सर की हमने डेफिनेशन, सिटीजन की डेफिनेशन बता दी। अब परमानेंट रेजिडेंट्स के लिए, जो कैनेडियन परमानेंट रेजिडेंट्स हैं, उनके लिए कानून थोड़ा सा डिफरेंट है। परमानेंट रेजिडेंट्स को स्पॉन्सर करने के लिए, को अपने स्पाउस को स्पॉन्सर करने के लिए कनाडा में मस्ट मुकीम होना चाहिए। ये एक स्ट्रिक्ट क्राइटेरिया है। अगर कोई परमानेंट रेजिडेंट कनाडा से बाहर होते हुए अपने स्पाउस को स्पॉन्सर करता है, वो एप्लीकेशन रिफ्यूज़ हो जाएगी, क्योंकि वो कानून के मुताबिक नहीं है, कैनेडियन इमिग्रेशन लॉ के मुताबिक नहीं है। तो सिटीजन कहीं से भी स्पॉन्सर कर सकता है, भले वो कनाडा में मुकीम है या आउटसाइड कनाडा है। और जबकि परमानेंट रेजिडेंट्स को मस्ट कनाडा में होना चाहिए एट द टाइम ऑफ स्पॉन्सरशिप। अब हम स्पॉन्सर्ड पर्सन या स्पाउस की तरफ आते हैं। स्पाउस की क्या क्राइटेरिया है एलिजिबिलिटी की? पहली क्राइटेरिया है एज की। स्पाउस को भी एट द टाइम ऑफ स्पॉन्सरशिप 18 ईयर्स का होना चाहिए। जब आपकी एप्लीकेशन हम सबमिट करते हैं, आपको 18 साल का होना चाहिए, तब भी आपकी एप्लीकेशन सबमिट होगी। अगर शादी की रिस्ट्रिक्शन नहीं है कि आप शादी किसी भी एज में हो सकती है आउटसाइड कनाडा उस मुल्क के कवानीन के मुताबिक, लेकिन कैनेडियन स्पॉन्सरशिप के लिए, परमानेंट रेजिडेंस के लिए, परमानेंट रेजिडेंस अंडर द स्पॉन्सरशिप कैटेगरी, स्पाउसल स्पॉन्सरशिप कैटेगरी, आपको 18 ईयर्स का मस्ट होना चाहिए। ये हुई स्पॉन्सर्ड पर्सन की रिक्वायरमेंट्स।
اچھا، ابھی یہ ہم نے بیسک کرائٹیریا بتا دیے. ایک بڑی کامن مسکنسیپشن ہے اباؤٹ دی اسپانسر فائنینشیل ایلیجیبلٹی. کینیڈین قوانین کے مطابق جب آپ کسی کو اسپانسر کرتے ہیں، میرا ایک ڈفرینٹ ویلاگ ہے ریگارڈنگ ڈفرینٹ کیٹیگریز آف اسپانسرشپ، آپ وہ دیکھیے جس میں ہم نے ڈفرینٹ کیٹیگریز بیان کر رکھی ہیں. تو کینیڈین قوانین کے مطابق اگر آپ اسپانسر کر رہے ہیں اپنے کسی بھی کیٹیگری کے 7 کیٹیگریز میں نے ایک ڈفرینٹ ویلاگ میں بتایا تھا، اگر آپ ان میں سے کسی کو اسپانسر کر رہے ہیں تو آپ کی فائنینشیل ایبلٹی ہونی چاہیے، آپ فائنینشیلی کوالیفائی کرنے چاہیے ہیں اپنے اسپانسرشپ کے لیے. صرف اس میں ایک ایکسیپشن قانون میں موجود ہے اسپاؤز اینڈ ڈیپینڈنٹ چلڈرن کے لیے، کہ اگر آپ اپنے اسپاؤز اور ڈیپینڈنٹ چلڈرن کو اسپانسر کر رہے ہیں تو آپ پر فائنینشیل ایبلٹی یا کیپیبلٹی کا قانون لاگو نہیں ہوتا اور آپ کو ایکسیپشن ملی ہوئی. تو اس میں ایک مزید شک موجود ہے کہ آپ سوشل اسسٹنس پہ نہ ہوں. سوشل اسسٹنس اگر میڈیکل گراؤنڈس پہ ہے پھر تو ٹھیک ہے، لیکن اگر آپ ویسے ہی سوشل اسسٹنس لے رہے ہیں اور آپ جاب نہیں کر رہے تو پھر آپ اسپانسر نہیں کر سکتے. لیکن جو میجر ریکوائرمنٹ ہے فائنینشیل، یہ بہت لوگوں کو کنفیوژن ہوتی ہے. کئی لوگ غلط مشورہ دے رہے ہوتے ہیں لوگوں کو کہ جب تک آپ کی جاب نہیں ہے، آپ کے پاس انکم نہیں ہے، آپ اسپانسر نہیں کر سکتے، اور اس وجہ سے کئی لوگ سالہ سال تک اپنے اسپاؤس اور بچوں سے دور رہ رہے ہوتے ہیں کیونکہ ان کو مس گائیڈ کیا گیا ہوتا ہے. تو کینیڈین قوانین میں یہ ایکسیپشن موجود ہے کہ آپ جب اپنے اسپاؤس اور ڈیپینڈنٹ چلڈرن کو اسپانسر کر رہے ہیں تو آپ کوئی فائنینشیل ریکوائرمنٹس یا منیمم نیسیسری انکم کی جو ریکوائرمنٹ ہوتی ہے MNI اس کو بولتے ہیں، اس سے آپ کو ایگزیمشن ملی ہوئی ہے. آپ جب اسپانسرشپ اپلیکیشن اب آن لائن سسٹم ہو چکا ہے، ہم اپنے پورٹل کے تھرو آپ کی آن لائن اپلیکیشن سبمٹ کرتے ہیں، اور جس میں آپ اپلیکینٹ بھی اپنی اپلیکیشن کو آن لائن دیکھ رہا ہوتا ہے یا دیکھ رہی ہوتی ہے، اور اس میں آپ جو پروگرس ہوتی ہے آپ کو نوٹیفائی بھی ہوتا ہے اور آپ دیکھ بھی رہے ہوتے ہیں. اس اسپانسرشپ اپلیکیشن نارملی ود ان 1 year کمپلیٹ ہو جاتی ہیں. کچھ جلدی بھی ہو جاتی ہیں، کچھ زیادہ ٹائم بھی لگ سکتا ہے ڈپینڈنگ آن دی کمپلیکسٹی آف دی اپلیکیشن. سم ٹائمز کچھ کمپلیکسٹیز ہوتی ہیں ریلیشن شپ کے حوالے سے، ٹائم آف اپلیکیشن کے حوالے سے، آپ نے شادی کے کتنے عرصے بعد اپلیکیشن سبمٹ کی ہے، یہ کئی فیکٹرز ہوتے ہیں. پھر اپلیکینٹ کا فارن ٹریولز بھی میٹر کرتے ہیں، اس کی کریڈیبلٹی، اس کی ایڈمیسیبلٹی دیکھی جاتی ہے. یہ کئی فیکٹرز ہیں جو کہ دیکھے جا رہے ہوتے ہیں جب آپ کی اپلیکیشن امیگریشن آفیسر ریویو کر رہا ہوتا ہے. نارملی فریش اپلیکینٹس کی اپلیکیشن ود ان 1 year پروسیس ہو جاتی ہے. آپ اپنی اپلیکیشن اسپانسرشپ اپلیکیشن فائل کرنا چاہ رہے ہیں تو آپ میں رابطہ کریں ہمارے ساتھ، میرے ساتھ میٹنگ کنسلٹیشن میٹنگ بک کریں. آپ کا سینیریو ہم دیکھ لیں گے، کوئی اپس اینڈ ڈاؤنز ہیں، کمپلیکیشنز ہیں، ہم ان کو دیکھ لیں گے. میرا وسیع تجربہ ہے کمپلیکیٹڈ کیسز کو ہینڈل کرنے کا، اور الحمدللہ میں نے ان کو سکسیزفلی ہینڈل کر رکھا ہے، جن میں کئی کیسز جو تھے مس ریپرزنٹیشن کیسز بھی الحمدللہ میں نے سکسیزفلی ریزالو کیے ہیں. 2nd and 3rd میریجز کے کیسز بھی میں نے سکسیزفلی ریزالو کیے ہیں، اور کامن لا کے کیسز بھی میں نے سکسیزفلی پروسیس کر رکھے ہیں. میرا ای میل ایڈریس اور ٹیلی فون نمبر آپ کو یہاں پہ نظر آ رہا ہے. آپ مجھے کانٹیکٹ کریں اور اپنے کیس کو ڈسکس کریں تاکہ ہم آپ کی اسپانسرشپ اپلیکیشن کو سکسیزفلی لے کر چل سکیں. آخر میں ایک بات میں بتاتا چلوں، کینیڈین قوانین کے مطابق صرف لائسنسڈ کینیڈین امیگریشن کنسلٹنٹس ہی آپ کی اپلیکیشن کو ریپرزینٹ کر سکتے ہیں اور آپ کو ایڈوائس دے سکتے ہیں. اس اپلیکیشن پروسیس میں صرف فارم فل کرنا یا ڈیٹا فیڈ کرنا ہی سب کچھ نہیں ہوتا، ایون اس میں بھی سم ٹائمز ایسی کمپلیکیشنز ہوتی ہیں جو کہ آپ کو بعد میں کمپلیکیشنز بنتی ہیں اور آپ کی اپلیکیشن بہت پرولونگ ہو جاتی ہے اور ایون سم ٹائمز ریفیوز بھی ہو جاتی ہے. تو ان تمام کمپلیکیشنز سے بچنے کے لیے آپ کو ڈیفینیٹلی ایک
کنسلٹنٹ کی کاؤنسل کی ضرورت ہوتی ہے جو آپ کو اینڈ ٹو اینڈ پروسیس میں فیسیلیٹیٹ کرے اور آپ کو ساتھ میں لے کر چلے. کینیڈین قوانین کے مطابق لائسنسڈ کینیڈین امیگریشن کنسلٹنٹس کینیڈین کالج آف امیگریشن اینڈ سٹیزن شپ کنسلٹنٹس کے ممبرز ہوتے ہیں. کالج آف امیگریشن اینڈ سٹیزن شپ کنسلٹنٹس یہ باڈی ہے جس نے ریپلیس کر دیا ہے ICCRC کو. تو آپ نے کسی بھی کنسلٹنٹ کو ویریفائی کرنا ہو آپ CICC کی ویب سائٹ پہ جائیے, کالج آف امیگریشن اینڈ سٹیزن شپ کنسلٹنٹس, اس پہ جا کے ویریفائی کریں اور تب اپنے کیس کو پروسیس کریں. اس کے علاوہ ایک امپورٹنٹ چیز ہے کہ آپ اگر کیس کمپلیکیٹڈ کیس ہے تو ڈیفینیٹلی آپ کو ایک ایکسپیرینسڈ کاؤنسل کی ضرورت ہے, نہ کہ ایک ان ایکسپیرینس نئے کاؤنسل کی جو کہ جس سے کوئی زیادہ ایکسپیرینس نہیں ہے کمپلیکیٹڈ کیسز کو ہینڈل کرنے کا. اس لیے آپ کو ایڈوائس ہے کہ آپ جب بھی اپنے کیس کو اسٹارٹ کر رہے ہیں آپ ایکسپیرینسڈ کاؤنسل کے پاس جائیں اور اپنے کیس کو لے کر چلیں تاکہ آپ کا کیس سکسیزفلی وداؤٹ اینی پرابلمس as soon as possible پروسیس ہو سکے. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.